स्टूडियो में खुश आमदीद। हमेशा आपकी कोशिश होती है कि अगर कहीं बाहर के मुल्क के लिए आप प्लान कर रहे हैं, बाहर कहीं जाना चाह रहे हैं, तो आपकी बेहतरीन रहनुमाई करने वाला हो, क्योंकि इसमें आपका अच्छा खासा बजट दरकार होता है, टाइम, एनर्जी। आपको इसके लिए मैं कहती हूँ कि बड़े अच्छे तरीके से आपको विज़िट करना चाहिए और किसी बहुत ज़बरदस्त वीज़ा कंसल्टेंट पे आपको एतबार करके तमाम डिटेल्स लेके अपने प्लान की तरफ जाना चाहिए। ऐसे में हम आपको बता सकते हैं कि जी आपके पास बेस्ट अपॉर्चुनिटी क्या हो सकती है। FK वीज़ा कंसल्टेंट हमारे साथ मौजूद हैं फ़ाइज़ा कमल साहिबा, जो कि एक ज़बरदस्त तजर्बा रखती हैं इस फील्ड में। 7 साल तजर्बा है इनका और बहुत ज़बरदस्त जो है वो हमने ओवरऑल अगर ट्रैक रिकॉर्ड देखें तो लोग बड़ा इनसे मुस्तफ़ीद भी हुए हैं। फ़ाइज़ा कमल को हम अपने शो में खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। बड़ा ये एक सेंसिटिव मरहला होता है हर किसी की ज़िंदगी में। जब भी आप कहीं बाहर जाना, दूसरे मुल्क में जाना प्लान करते हैं, तो आपको तमाम डिटेल्स पता होना वहाँ जाके आपके लिए क्या क्या आसानियाँ हैं, वीज़े का मरहला क्या होगा, बजट क्या होगा। सो इसमें मेरे ख्याल से आपके वीज़ा कंसल्टेंट का रोल जो है बड़ा अहम होता है। इस पर रोशनी डालिएगा सबसे पहले। जी बिल्कुल, आपने सही बात किया कि अगर हम किसी भी कंट्री का वीज़ा अप्लाई करते हैं, एक तो हमें उसकी डिटेल्स पता होना चाहिए। डिटेल्स पता होने के साथ साथ आपको इसका तरीका पता होना चाहिए कि अप्लाई किया कैसे जाता है। अभी कल की ही बात कर लें कि मेरे पास एक क्लाइंट आए हुए थे, उन्होंने खुद से ही अपनी एप्लीकेशन अप्लाई करवाई हुई थी UK के लिए और उनको 10 साल का बैन लग गया हुआ था। अच्छा। क्योंकि हमें पता नहीं होता है कि कौन से स्टेप्स हैं, कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं, कौन सी एम्बेसी की रिक्वायरमेंट्स हैं, कौन सी अपडेट्स हैं, जिसको सामने रखते हुए हमने अपनी एप्लीकेशन को अप्लाई करना होता है। तो इसके लिए चीज़ों की डिटेल्स हमें पता होने चाहिए, उनके रिक्वायरमेंट्स पता होने चाहिए, उसके एम्बेसी की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हमारी डॉक्यूमेंटेशन वैसी अरेंज होनी चाहिए सारी। तो यहाँ पे कंसल्टेंट का रोल होता है कि वो आपको अच्छे तरीके से, प्रॉपर तरीके से गाइड कर देते हैं कौन सी चीज़ें जो आपने बिल्कुल नहीं करनी और कौन सी चीज़ें जो आपके जाने के चांसेस को, वीज़ा के चांसेस को बढ़ा देती हैं, वो आपने करना है। अभी कौन कौन सी कंट्रीज ऐसी हैं जहाँ पर थोड़ा आसानी से वीज़ा जो है आपको मिल सकता है? आसानी से वीज़ा तकरीबन सभी कंट्रीज़ का ही मिल जाता है अगर हमने अपने डॉक्यूमेंट्स उनकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अप्लाई किए तो। बेसिक हमारा एक पर्पस क्लियर होना चाहिए, ऑथेंटिक रीज़न होना चाहिए कि आप एज अ टूरिस्ट विजिटर जा रहे हैं, वापस आ जाएंगे। और इसमें अभी जो कंट्रीज़ आपको वीज़ा दे रही हैं उसमें आयरलैंड बहुत अच्छा है, शेंजन में अभी स्पेन है, डेनमार्क है, ऑस्ट्रिया है, इन कंट्रीज़ की रेशो बहुत अच्छी चल रही है। ओवरऑल अगर हम बात करें तो कनाडा हमेशा से ही बहुत अच्छा एक कंट्री रहा है सेटल्ड होने के हवाले से, क्योंकि इसका वीज़ा स्टैंप होता है लॉन्ग टर्म का। वहाँ पे आपको PR बड़ा इजीली मिल जाती है, 1 साल बाद आपको PR मिल जाती है। तो कनाडा, आयरलैंड और शेंजन इस टाइम पे बहुत अच्छे चल रहे हैं जहाँ पे आप अपनी एप्लीकेशंस को। अच्छा, अब नॉर्मली हमारे यहाँ लोगों का माइंड सेट ये होता है कि अप्लाई उस वीज़ा के लिए करें जहाँ पर हम जाके अच्छे तरीके से सेटल भी हो सकें, जॉब अपॉर्चुनिटी भी हो। सो इन जगहों पर क्या इजीली आपको जॉब अपॉर्चुनिटी? जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि कनाडा का वीज़ा जितना पासपोर्ट है उतना वीज़ा लगेगा, 5 साल का, 10 साल का पासपोर्ट है तो उतना वीज़ा लगेगा। तो वहाँ पे इजीली आप काम कर सकते हैं क्योंकि कनाडा में डिपोर्ट लॉ नहीं है, वो आपको डिपोर्ट नहीं करता है। और उसके बाद उसका प्लस पॉइंट ये है कि वहाँ पे आपको पेपर्स इजीली मिल जाते हैं, 1 साल के बाद पेपर्स दे रहा है वो। बाकी कंट्रीज़ में वहाँ पे जाके आपको TRC के लिए अप्लाई करना पड़ता है, इसका ऑलरेडी ही TRC लगता है वीज़ा। सही जी, सही। अच्छा जी, इसके अलावा कुछ रिस्ट्रिक्शन जो आपको लगता है कि नॉर्मली जो है वो वीज़े पे लग जाती हैं, वो क्या क्या होती हैं चीज़ें जो हम अक्सर गलतियाँ कर देते हैं और जिस पे आपका वीज़ा कंसल्टेंट अगर अच्छा हो तो कभी भी रिजेक्शन नहीं होती है? देखिए, रिजेक्शन एक सेपरेट चीज़ है, रिस्ट्रिक्शन एक ऐसी चीज़ है जिसको हम दूसरे वर्ड्स में बैन कह सकते हैं। जो 5 साल का या 10 साल का होता है वो उस सूरत में लगता है जब आप एम्बेसी को कोई एक गलत इन्फॉर्मेशन पास करते हैं या आप उसे कोई इन्फॉर्मेशन जो ऐसी होती है आपकी प्रोफाइल की उसको हाइड कर रहे होते हैं या कोई उसको ऐसा फेक डॉक्यूमेंट आप प्रोवाइड कर रहे होते हैं, तो ऐसी सूरत में रिस्ट्रिक्शंस लगती हैं। बाकी जो रिफ्यूज़ल आता है, रिफ्यूज़ल की रीज़न्स ये भी होती है कि सम टाइम आपकी एप्लीकेशंस अंडर कंसिडरेशन नहीं आती हैं, एप्लीकेशंस का फ्लो ज़्यादा होने की वजह से, या फिर जो है उसमें ऐसा होता है कि वो सेटिस्फाई नहीं हो रहा होता या आपके डॉक्यूमेंट्स की मज़ीद एक्सप्लेनेशन चाह रहा होता है। तो रिफ्यूज़ल पे आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं होती है। जो एम्बेसी ने एलिगेशन दिया है, आपको रिफ्यूज़ल दिया है, उसको क्लियर करके विद इन 2 वीक्स एप्लीकेशन को दोबारा रीसबमिट करें तो प्रायोरिटी पे आपकी फ़ाइल चेक होती है और बहुत कम ऐसा होता है कि दोबारा से वीज़ा रिफ्यूज़ हो सके। इन्विटेशन बेस पे वीज़ा मिलने के कितने चांसेस होते हैं?
انویٹیشن بیس ہی ویزا کی جو ہے وہ انویٹیشن پہ آج کل چل رہی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے پاکستانی وزٹرز جاتے ہیں واپس نہیں آتے ہیں، تو ہم انویٹیشن جو ارینج کر رہے ہوتے ہیں وہ ایک سالڈ ریزن ہے انویسٹیگیٹ کے سامنے کہ میرا یہ پرپز ہے وہاں پہ آنے کا. اب انویٹیشنز میں بھی بہت زیادہ کیٹیگریز ہیں، کچھ فیملی انویٹیشنز ہیں، کچھ سپانسرز ہیں، کچھ بزنس کے ریلیونٹ ہیں، اور کچھ ایسے مارکیٹ میں فیک انویٹیشنز بھی چل رہے ہیں کہ ہم وہاں سے کوئی پرسن ہائر کریں گے، آپ کو انویٹیشن لے دیں گے، آپ کا ویزا لگ جائے گا. تو یہ کچھ لوگ جو ہے مس گائیڈ کر کے غلط انفارمیشنز بھی آگے دے رہے ہوتے ہیں. تو انفارمیشنز آپ نے جب بھی لینا ہے تو آپ ان کی کوئی ایپ سے جا کے لیں، کسی بھی اوتھینٹک ایپ سے، وہاں پہ اس کو خود کو پہلے رجسٹرڈ کریں، اس کے بعد آپ انویٹیشن وغیرہ کی طرف آئیں. ٹھیک ہے، کون کون سے ممالک ایسے ہیں جو بہت ایزیلی اگر آپ وزٹ ویزے پہ جا رہے ہیں تو اگر آپ کو وہاں کوئی جاب مل گئی ہے، اگر آپ جاب بھی نہیں ملی، اگر آپ کوئی کام کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کو ورک ویزے میں آپ کنورٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں ہر کنٹری آپ کے وزٹ کو ورک میں کنورٹ کرنے کی اپلیکیشن لے لیتا ہے، اس کو اپروو کرنا نہ کرنا وہاں کی اتھارٹی پر ڈیپینڈ کرتا ہے. یو ایس بہت اچھا ہے کہ اس کا ویزا 5 سال کا لگتا ہے، وہاں پہ آپ کام کر سکتے ہیں، لیکن اگر اپنے وزٹ کو ورک میں آپ نہیں کنورٹ کر پا رہے ہیں تو ہر 6 منتھ کے بعد آپ کو ایگزٹ کرنا پڑے گا. آئرلینڈ میں کام کے اچھے آپشنز ہیں، یورپ میں آپ کو پتہ ہے اٹلی، مالٹا، پرتگال، اسپین، ان کنٹریز میں ورک کے بہت زیادہ آپشنز اویلیبل ہیں. اتنے زیادہ کلائنٹس آ رہے ہیں، وہ صرف چاہ رہے ہوتے ہیں کہ شینجن کی یعنی کہ یورپ کی 1 دن کی انٹری مل جائے، کیونکہ ان کنٹریز میں آپ کو ورک ایزیلی مل جاتا ہے. اور کینیڈا تو لوگ یو ایس اے سے بھی کینیڈا میں جا رہے ہیں صرف ورک پرمٹ کے لیے صرف. اچھا جی، مجھے یہ بتا دیجیے ٹریول ہسٹری، کیونکہ ہم کہتے ہیں اگر آپ کے پاسپورٹ پہ اسٹیمپس زیادہ لگی ہوں گی تو آپ کا نیکسٹ ویزا بڑی آسانی سے لگ جاتا ہے، عام تاثر یہ ہوتا ہے. ہاں بالکل ایسا ہی ہے. یہ یہاں پہ لوگوں کا بہت زیادہ غلط کانسیپٹ ہے کہ ٹریول ہسٹری ہوگی تو ویزا لگے گا، ٹریول ہسٹری نہیں ہے تو ویزا نہیں لگے گا. تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے. بہت زیادہ ہمارے کلائنٹس ایسے فل فریش پاسپورٹ پہ اور بہت مائنر سی اسٹیٹمنٹ پہ ویزے لگ کے آ رہے ہیں، کیونکہ اس میں ایک ایمبیسی کو ہم نے آپ کا کور لیٹر، آپ کا پرپز آف وزٹ، آپ کا اسٹیٹمنٹ اس طریقے سے ان کو پرووائڈ کیا. یعنی یہ کوئی ایشو نہیں ہے کہ آپ کا لیٹ سپوز میرا پاسپورٹ بالکل فریش ہے تو میرا ویزا ریجیکٹ ہونے کے چانسز ہیں. اب دیکھیں کچھ اپلیکیشنز ایسی ہوتی ہیں کہ ٹریول ہسٹری ہونے کے باوجود بھی ویزا ریفیوز ہو جاتا ہے. سم ٹائم ایسا ہوتا ہے بالکل فریش پاسپورٹ ویزا لگ جاتا ہے. تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے کہ ٹریول ہسٹری ہونی چاہیے ویزا لگنے کے لیے. لیکن پھر بھی کچھ کلائنٹس ایسے ہوتے ہیں ان کو جتنا مرضی سمجھا لیں، ان کا ہوتا ہے کہ ہم نے ٹریول ہسٹری بنانی ہے. ٹریول ہسٹری کے لیے بھی جو ہے وہ اگر کنٹریز کو چوز کرنا چاہ رہے ہیں، اس میں ملائیشیا، تھائی لینڈ، سنگاپور، آذربائیجان، مطلب یہ کنٹریز جو ہیں اچھے ہیں جن میں آپ اپنی ٹریول ہسٹری بنا سکتے ہیں. اس کے لیے بھی ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں کیونکہ ہم ان کنٹریز کا بھی جو آگے ویزا پروسیڈ کرواتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کہیں پہ بھی جانا چاہ رہے ہیں، آپ ویزا اپلائی، وہ بیسک ڈاکیومنٹس کون کون سے ہیں جو ریکوائرمنٹ میں ہوتے ہیں کہیں پہ بھی آپ جانا چاہیں؟ کیونکہ لوگوں کو یہی نہیں پتا کہ ان کے پاس بہت منیمم سی ڈاکیومنٹیشن پہ آپ اپنی ویزا کی پروسیڈ کر سکتے ہیں. پاسپورٹ، آئی ڈی کارڈ، FRC، میرڈ ہے تو MRC ہوتا ہے، پکچرز ہوتی ہیں، بینک اسٹیٹمنٹ ہے، جاب بزنس کی پروفائل ہے، سپورٹی ڈاکیومنٹس میں پراپرٹی وغیرہ اٹیچ کر سکتے ہیں، کوئی گاڑیاں وغیرہ ہیں تو وہ اٹیچ کر سکتے ہیں. باقی یہ ہے کہ ان کو طریقہ ہونا چاہیے کہ ہم نے اس کو کور لیٹر میں اور اپنے فارم میں ان کو مینشن کیسے کرنا ہے. ہماری سیونگز کتنی ہے، ارننگ کتنی ہے، ایکسپینسز کتنے ہیں، وہ ہم نے ان کو پراپر آگے خود سے کلیئر کرنا ہوتا ہے. صحیح صحیح. اور بجٹ کتنا درکار ہوتا ہے کہ اگر آپ نے کوئی پلان کرنا ہے، وہ تو obviously ڈیپینڈ کرتا ہوگا کہ آپ کہاں کا ویزا لینا چاہ رہے ہیں، لیکن منیمم کچھ اگر آپ ریکوائر بتانا چاہیں کہ کم از کم اتنے پیسے تو ہونے چاہیے. بینک اسٹیٹمنٹ دیکھی جاتی ہے. بینک اسٹیٹمنٹ سنگل پرسن کے لیے منیمم 1 ملین کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. فیملی ہے تو منیمم 2 ملین ریکوائرڈ ہے. میکسیمم جتنا آپ ایزیلی شو کروا سکتے ہیں وہ کر لیں. باقی ایکسپینسز کی بات کریں تو صرف ایمبیسی فی ہوتی ہے، اس کے علاوہ کوئی ایکسٹرا چارجز نہیں ہوتے. کنسلٹنٹ جو ہے اپنی کنسلٹنسی فیس چارج کر رہے ہوتے ہیں بس. باقی جو لوگوں کو کہا جا رہا ہوتا ہے 25 لاکھ میں، 50 لاکھ میں، 60 لاکھ میں آپ کو ویزا مل رہا ہے، تو ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا ہے. کیونکہ دیکھیں ہم جس سیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، میں اپنی جو ہے وہ 50,000 فیس لے لوں، 1 لاکھ لے لوں، 50 لاکھ لے لوں، مجھ سے کسی نے نہیں پوچھنا ہے. تو جو کلائنٹس کو کہا جا رہا ہوتا ہے 50 لاکھ میں آپ کا ویزا لگ جائے گا، 25 لاکھ میں لگ جائے گا، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا ہے. صرف ایمبیسی فی ہوتی ہے، کنسلٹنٹ کے اپنے سروسز چارجز ہوتے ہیں بس. کچھ ممالک میں یہ جو انٹرویو والا مرحلہ ہوتا ہے کیا مشکل ترین ہوتا ہے؟ انٹرویو ایسا بالکل بھی نہیں ہے. صرف ہم نے خود سے سوچا ہوا ہے میں انٹرویو میں جاؤں گا، میرا ویزا نہیں لگے گا، میں کنفیوز ہو جاؤں گا. اگر ہم US کی بھی بات کریں، اس کا انٹرویو بیس میں ویزا ہے. تو ابھی ہمارے USA کے ایسے کلائنٹس کے ویزے لگ کے آئے ہیں جن کی کوئی اتنی زیادہ کوالیفیکیشن نہیں ہے،
کوئی بینک اسٹیٹمنٹ نہیں ہے, صرف آپ نے اپنے آپ کو کانفیڈنس شو کروانا ہوتا ہے وہاں پہ, کیونکہ وہاں پہ ان کے پاس ٹرانسلیٹرز ہوتے ہیں, آپ انگلش میں, اردو میں, انفیکٹ کہ آپ پنجابی بھی, کسی بھی لینگویج میں اپنا انویٹیشن, اپنا انٹرویو کلیئر کر سکتے ہیں, کوئی لینگویج بیریئر نہیں ہے وہاں پہ. ہاں, یعنی یہ کچھ مشکل نہیں ہے, بٹ بہت سی چیزیں آپ پہ خود ڈیپینڈ کرتی ہیں. بہت بہت شکریہ لوگوں کی رہنمائی کے لیے, آپ کے وقت کا شکریہ. ناظرین بریک ہوگی, ہم آپ کو جوائن کرتے ہیں بریک کے بعد.